اور رکن صوبائی اسمبلی اور بطور چیئرمین والڈ سٹی پروجیکٹ ملتان اپنے آنریبل گیسٹ ایمبیسڈر آف اٹلی اور ان کی پوری ٹیم کو یہاں خوش آمدید کہتا ہوں. یہاں پاکستان تحریک انصاف کی مقامی لیڈرشپ بھی موجود ہے اور دربار موسیٰ پاک شہید رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسی متبرک اور مقدس جگہ ہے جہاں سے بڑے لوگ فیض پاتے ہیں. آج ایمبیسڈر صاحب نے اور ان کے پورے وفد نے ہمارے ملتان کے مختلف پروجیکٹس ان کو دکھائے ہیں اور ہماری کوشش اور خواہش ہے کہ ملتان والڈ سٹی کی حدود میں رہنے والے وہ لوگ جن کا تعلق بالخصوص اندرون شہر ملتان سے ہے وہ نہ صرف صحت کی سہولیات سے آ رہی ہیں, یہاں اوپن ڈرینیج سسٹم ہے, یہاں وہ پسماندگی ہے جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. آج ڈپٹی کمشنر ملتان صاحب نے اور ہماری پوری ٹیم نے والڈ سٹی ملتان کی جو ایکچوئل ٹیم ہے انہوں نے اور ہمارے دوستوں نے اٹلی سے آئے ہوئے مہمانوں کو جو کہ پاکستان میں امبیسڈر ہیں اٹلی کے ان کو ساری چیزیں بریف کی ہیں. اور چونکہ اٹلی کا پاکستان کے ساتھ محبتوں کا رشتہ ہے, آج ایک اور چیز بھی بڑی بہتر ثابت ہوئی. آج بنگلہ دیش کی ٹیم بھی الحمدللہ لاہور میں کھیل رہی ہے اور آج امبیسڈر صاحب نے بھی دیکھا کہ ملتان بھی پرامن شہر ہے, یہ پچھلے 6-7 گھنٹے سے ہمارے ساتھ موو کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ملتان کے شہریوں کو وہ بینیفٹ دے سکیں گے جو ملتان کو جدید بنانے میں ہماری ہیلپ کرے گا. یہ چونکہ حلقہ ملک عامر ڈوگر صاحب کا ہے, مخدوم شاہ محمود قریش صاحب کا شہر ہے, میں سمجھتا ہوں ان کی لیڈرشپ میں ہمارا جو انٹرنیشنل لنک ہے اٹلی کے ساتھ ملتان اور روم کا جو سابقہ ادوار میں بھی رہا اور درمیان میں کسی وجہ سے بھی وہ آگے نہ بڑھ سکے, لیکن ہم ہماری کوشش اس کو سپیڈ اپ کریں اور ملتان کی باؤنڈری وال کو بھی شہر کے جدید حصوں کی طرح ہم ترقی یافتہ بنائیں. The ties between Italy and Multan are very strong. We were discussing this with my friend the DCO and with the chairman Nadeem, the chairman Nadeem Qureshi, the chairman of the World City of Multan. We have done a number of projects in this city. We plan on continuing, and we are discussing this today in the health sector, in the restoration sector, and in a number of other sectors which the Multan authorities will point out to us. So this visit is simply to take stock of what has been done. The second phase of the restoration of the World City will start after the 30th of January, in which we will have a meeting with in Islamabad to formally launch the second phase. So I'm confident that things will improve, things will move in our bilateral cooperation. Lastly, I have proposed to my ministry to open an honorary consulate in Multan to mark the importance that this city has for the relations between Pakistan and Italy.